बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कश्मीरी मुजाहिदीन भी फ़लस्तीनी मुजाहिदीन के नक्शे कदम पर चल निकले हैं। बिल्कुल उसी अंदाज से हमले करने शुरू कर दिए हैं और मकबूजा जम्मू कश्मीर को भारतीय फ़ौज का कब्रस्तान बनाना शुरू कर दिया। एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ ही आपको बताएंगे कि बॉर्डर एरिया में कुछ गैर मामूली नकलो हरकत की वजह से पाक फ़ौज भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट हो गई हैं। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। और कमेंट सेक्शन में अपने ख़यालात का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमारी वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और अपनी कीमती आरा से हमें आगाह भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो फ़लस्तीनी मुजाहिदीन हैं वो मुज़ाहमत का एक बहुत बड़ा इस्तिआरा बन चुके हैं। जिस तरह से वो अपने हक़ के लिए ज़ालिम अफवाज के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से अब जो कश्मीरी मुजाहिदीन हैं उन्होंने भी इससे एक तहरीक पकड़ी है और उन्होंने सोच लिया है कि अगर हम चाहें अपनी हिम्मत और हौसले के साथ तो हम बड़ी से बड़ी ताकत को भी ज़ेर कर सकते हैं। दुनिया की टेक्नोलॉजी के एतबार से बहुत बड़ी फ़ौज को जिस तरह से नाको चने चबवाएँ, जिस तरह से मगरबी ममालिक उसमें मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करते हुए नज़र आए, लेकिन मुजाहिदीन के पास इस्तक़लाल में ना तो कमी आई और ना ही वो पीछे हटे। उनसे कहा गया जी कि हम आपको तमाम मराद देते हैं, आप वहाँ दीगर ममालिक के अंदर चले जाएँ। जिस तरह से उन्होंने कहा जी कि दीगर ममालिक में उनकी आबादकारी करने की कोशिश की। बिल्कुल इसी तरह से भारत ने भी अरसा दराज से कोशिश जारी रखी हुई है। बिल्कुल भारत उसी तर्ज़ अमल पर चलते हुए उसी अंदाज से कश्मीरियों को दबाने की कोशिश कर रहा है। ताकत के ज़ोर पर उन्होंने बिल्कुल उसी तरह का जो है वो तरीक़ाकार अपनाया हुआ है। कभी पैलेट गन्स का इस्तेमाल किया जाता है, कभी हुकूमत खानों के अंदर उनको नौजवानों को पकड़ के डाला जाता है और कभी ख़वातीन की आबरू रेज़ी की जाती है। नौजवानों को इस चीज़ से पीछे रखने के लिए कि वो जिहाद से पीछे रहें और कश्मीरी मुजाहिदीन के साथ ना मिलें, उनके साथ अजीब व गरीब किस्म की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। और नाज़रीन, जिस तरह से आपने देखा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर एक ह्यूमन शेल्टर के लिए उन्होंने एक जीप के सामने एक नौजवान को बांधा था, तो बिल्कुल इसी तरह की स्ट्रेटजी जो है वो ज़ालिम अफवाज की जानिब से भी इस्तेमाल की गई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। चंद दिन पहले हमने आपको बताया था कि एक बहुत बड़ा ऑपरेशन इंडिया ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर लॉन्च किया हुआ है, जिसमें कमोबेश 8 से 10 जवान जो है वो शहीद हो गए थे। उसके बाद कश्मीरी मुजाहिदीन ने इसराइली भारतीय अफवाज के ऊपर हमले शुरू कर दिए थे। और नाज़रीन, उसमें कुछ तो ख़बरें ऐसी हैं कि वो कभी कभार सामने आती हैं क्योंकि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड किया हुआ है, लेकिन जो ख़बरें सामने आती हैं उनमें मुजाहिदीन की कामयाबियों का पता चलता रहता है। नाज़रीन, अब जिस तरह से मुजाहिदीन की जानिब से गज़ा की पट्टी पर वीडियोस बनाई जाती हैं अपनी कामयाबियों और सबूतों के लिए, बिल्कुल इसी तरह से अब कश्मीरी मुजाहिदीन ने भी साथ साथ अपनी कार्रवाइयों की सबूत के तौर पर वीडियोस बनानी शुरू कर दी और पूरा अपना एक मीडिया विंग जो है उसको एक्टिव कर लिया है। सोशल मीडिया एक्स पर एक वीडियो जो है वो देखी जा सकती है, जिसमें भारतीय फ़ौज के साथ होने वाले मुकाबले और उसके बाद भारतीय फ़ौज के 2 अफसरान, जिसमें एक मेजर, एक कैप्टन और 2 उनके फ़ौजी जवान, बताया तो खैर जो मुकामी ज़राए उनकी जानिब से भारतीय फ़ौज का ज़्यादा नुकसान जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, लेकिन नाज़रीन भारत की जानिब से कहा जा रहा है कि जी हमारे एक मेजर, एक कैप्टन और एक जो है वो 2 जवान वो मारे गए हैं। नाज़रीन, हालिया दिनों में आपने एक बात नोट की होगी कि कश्मीरी मुजाहिदीन की जानिब से उनकी जो लीडरशिप है, ख़ास तौर पे जो उनके कमांडर्स हैं, उनको निशाना बनाया जाता है। उससे एक तो तकलीफ़ उनको ज़्यादा होती है और दूसरा ये है कि जो कमांड करने वाले लोग हैं उनके अंदर खौफ व हरास फैलता है और वो जो वहाँ पे जुल्म व सितम करने के लिए जाते हैं उससे उन्हें एक सख्त मैसेज मिल जाता है कि जो हाई कमान है वो इस वक्त कश्मीरी मुजाहिदीन के टारगेट पर है। नाज़रीन, दूसरी जानिब भारत की जानिब से एक और जो है वो इंकशाफ किया गया और उनकी जानिब से ववेला किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि कश्मीरी मुजाहिदीन के पास नाटो अफवाज का असलहा पहुँच चुका है। तो नाज़रीन, इससे आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा होगा कि अब उसका अगला इल्ज़ाम क्या होगा।
کہا یہ جا رہا ہے کہ جو ناٹو افواج اسلحہ چھوڑ کر افغانستان میں گئی تھیں وہ پاکستان کے راستے کشمیر میں پہنچ رہا ہے۔ بے شمار ایسی ویپنز جو پکڑے گئے ہیں، کچھ جو مجاہدین شہید ہوئے ان کے پاس جو ویپن پکڑے گئے تھے وہ تمام ویپنز جو ہے وہ امریکن میڈ تھے، اور ان کے اوپر جو ہے وہ ٹیگ لگے ہوئے تھے جو کہ امریکی افواج وہاں پہ چھوڑ کے گئی تھی۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس طرح کے الزامات خیر بھارت کی جانب سے عرصہ دراز سے لگائے جا رہے ہیں۔ پاکستان خود اسی طرح کی چیزوں کا شکار ہے۔ پاکستان میں جتنے حملے ہوئے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا کہ جو میاں والی ایئر بیس پر اٹیک ہوا اس میں امریکن اسلحہ استعمال ہوا، اس کے علاوہ دیگر بھی کچھ جو اٹیک ہو رہے ہیں اس کے اندر امریکہ کے اسلحے کے استعمال ہونے کے ناقابل تردید شواہد سامنے آئے ہیں۔ اور پاکستان کے وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے تو واضح طور پہ امریکہ کو کہا کہ آپ کا چھوڑا ہوا اسلحہ استعمال پاکستان کے خلاف ہو رہا ہے، اور دہشت گرد تنظیمیں وہ اسلحہ استعمال کر رہی ہیں، اور افغان طالبان کی جانب سے ان کو یہ اسلحہ بیچا جا رہا ہے یا ان کو فراہم کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد امریکہ نے تردیدی بیان دیا جی کہ ہم کوئی اسلحہ وہاں پہ چھوڑ کے نہیں آئے۔ تو پاکستان نے کہا جی کہ آپ بیانات دیتے رہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے، جو حقیقت ہے وہ تو ان بیانات کی وجہ سے چھپ نہیں سکتی ہے۔ تو ناظرین اب بھارت نے پاکستان پر الزامات لگانے شروع کر دیے ہیں کہ یہ اسلحہ اور گولہ بارود بھارت کی جانب سے پاکستان کی جانب سے بھارت میں بھیجا جا رہا ہے۔ پہلے بھی انہوں نے کہا جی کہ جو پاکستان کا علاقہ ہے، آزاد کشمیر کا علاقہ ہے، وہاں پر دہشت گردوں کے کیمپ موجود ہیں، ہم نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے، یہ وہ بڑی انہوں نے واویلا مچایا، اور بھارت جو ہے کوئی نہ کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن کی کوشش کر سکتا ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب کشمیری مجاہدین جو ہیں انہوں نے ایک نئی تحریک جو ہے شروع کی ہے، جس کے تحت انہوں نے اب گھات لگا کر بالکل اسی اسٹریٹجی کے ذریعے ان کو بھارتی فوج کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں رشیا کی جانب سے کہا گیا تھا کہ جس انداز سے غزہ میں حماس کے مجاہدین حملے کر رہے ہیں، ان کو وار سٹریٹجی کے اندر، وار سٹڈی کے اندر ان کو لے کے آنا چاہیے کہ کس طرح سے انہوں نے یہ نہ صرف یہ حملے پلان کیے بلکہ ان کو ایگزیکیوٹ کیا اور بڑی کامیابی کے ساتھ کیا، جس میں ان کا منیمم نقصان ہوا ہے اور دشمن کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ منیمم کیا، نہ ہونے کے برابر نقصان تھا اور دشمن کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ بالکل اسی طرح کی حکمت عملی جو ہے وہ اب جتنی بھی آزادی کی تحریکیں ہیں دنیا بھر میں چل رہی ان کو وہ ملنا شروع ہو گئے۔ کشمیری مجاہدین، اب مسئلہ کشمیر یا مسئلہ فلسطین کی ہم بات کریں تو یہ پوری دنیا کے اندر ایسے مسائل ہیں، خاص طور پہ مسلم دنیا کے اندر یہ بہت زیادہ تکلیف دہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جب وہاں پہ مظالم ڈھائے جاتے ہیں۔ اور ناظرین اب جو ہے وہ اسی طرز کے آپریشنز شروع کر دیے گئے ہیں۔ بھارتی فوج خوفزدہ ہو چکی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ گزشتہ ایک مہینے کے دوران تقریباً 1 درجن کے قریب بھارتی فوجی اور ان کے آفیسر مارے جا چکے ہیں، اور اس میں زیادہ تعداد آفیسرز کی ہے، کم تعداد جوانوں کی ہے۔ تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے، جس طرح سے وہاں پہ ان کے جو کمانڈر ہیں، جو ان کے مختلف یونٹس کے کمانڈر ہیں جو جنگ کو لیڈ کر رہے تھے، ان کو مارا جا رہا ہے، بالکل اسی طرح سے وہاں پہ بھی اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ناظرین انشاءاللہ یہ تحریک آگے بڑھتی ہے اور کشمیری مجاہدین کو بھی کامیابی ملے گی، لیکن فی الحال یہ بڑی کامیابی ملی ہے، اور جو 8 جوانوں کو شہید کیا تھا اس کے جواب میں یہ اٹیک کر کے تو بھارت کو بڑا سرپرائز دیا گیا۔ دوسری جانب ناظرین بھارتی فوج کی جانب سے سرچ آپریشن جاری ہے، اور سرچ آپریشن کے نام پر آپ کو پتہ ہے کہ وہ خواتین کی آبرو ریزی کرتے ہیں، گھروں کی بے حرمتی کرتے ہیں، اور جتنے بھی انسانی حقوق ہیں ان کو پامال کرتے ہیں۔ تو سرچ آپریشن وہ کہہ رہے ہیں یہ جاری ہے، اور اس میں ہم ان مجاہدین کو جلدی پکڑ لیں گے۔ لیکن ناظرین اب جو ہے وہ حکمت عملی بدل چکی ہے، حالات بدل چکے ہیں، اور اگر امریکی اسلحہ ان کے پاس کسی بھی طریقے سے پہنچ چکا ہے تو پھر سمجھے کہ بھارت کے لیے آنے والے دنوں میں بہت بڑے بڑے سرپرائز اور بڑی مصیبت کھڑی ہو سکتی ہے۔ لیکن اس تمام صورتحال میں پاکستان کو بھی مکمل ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہے۔ افواج پاکستان پہلی الرٹ ہے، کیونکہ مشرقی اور مغربی بارڈر پر دونوں پر جو ہے وہ خطرات موجود ہے۔ پاک فوج کے سپہ سالار آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ بالکل واضح کر چکے ہیں، اور 2 دن پہلے جو اسٹرائک کور کی مشقیں ہوئی ہیں، جنگی مشقیں، ان کو بھی دیکھا گیا، جس میں پاکستان کے جو ٹینکس ہیں ان کی آپریشنل صلاحیتوں کو دیکھا گیا، فوج کے زمینی حملے اور آپریشنز کے حوالے سے ساری چیزوں کا معائنہ کیا گیا، اور پاک فوج کی جو پیشہ ورانہ تربیت ہے اس کو سراہا گیا۔ آنے والے دنوں میں یہ چیزیں جو ہیں وہ دشمن کے لیے پیغام بھی ہیں کہ پاکستان کی طرف اگر آنکھ اٹھانے کی جسارت کرو گے تو پھر اس کا
ایسا جواب دیا جائے گا کہ شاید تم 27 فروری کو بھی بھول جاؤ گے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔